اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللہ کے فضل و کرم سے آج جس حدیث کو ہم لوگ ذکر کریں گے وہ اس بارے میں ہے کہ کسی بھی گناہ کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ قیامت کے دن معمولی سمجھے جانے والے گناہوں کی بھی باس پرس ہوگی. اس حدیث کو ابن ماجہ نے بھی روایت کیا ہے، امام دارمی نے بھی روایت کیا ہے، اور امام بیہقی نے بھی روایت کیا ہے. اس حدیث کی راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا عائشہ، اے عائشہ، ایاکی ومحقرات الذنوب فإن لها من اللہ طالبا، ایاکی ومحقرات الذنوب، اپنے آپ کو ان گناہوں سے بچانے کی خاص طور سے کوشش اور فکر کرو جن کو حقیر اور معمولی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے فَإِنَّ لَهَا مِنَ اللَّهِ طَالِبًا، کیونکہ اللہ کی طرف سے ان کی بھی باس پرس ہونے والی ہے. یعنی یہ ایک ایسی زبردست بات ہے، اتنی خوبصورت بات بھی ہے، اور ایک طرف یہ ایک لمحہ فکریہ بھی ہے، کیونکہ جس دور میں ہم زندہ ہیں اس میں ہم بہت سارے گناہ کرتے ہیں اور یہ احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم گناہ کر رہے ہیں. بعض گناہ تو ایسے ہوتے ہیں جن کا احساس ہوتا ہے کہ یہ گناہ ہیں، لیکن پھر بھی دل ایسے کالے ہو گئے ہیں کہ انسان جو ہے وہ نفس کی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے اور ان گناہوں کو کر گزرتا ہے. بعض دفعہ تو ان گناہوں کو کرنے کے بعد ملامت ہوتی ہے، اور بعض دفعہ دل کی ایسی گندی غلیظ کیفیت ہو جاتی ہے کہ ان گناہوں پہ ملامت بھی نہیں ہوتی، جہاں تک کہ وہ جانتا ہے کہ وہ گناہ ہے. پھر کرتے کرتے ایک ایسی کیفیت آتی ہے کہ گناہ کا احساس بھی جاتا رہتا ہے. اللہ محفوظ رکھ، باری تعالیٰ ہمارے حالوں پہ رحم کر، بہت گندے لوگ ہیں. اے اللہ ہمارے حال پہ رحم کر، باری تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمارے درجات کو بلند فرما، اور ہمارے نفوس کو اچھا کر دے، باری تعالیٰ ہماری نیتوں کو اچھا کر دے. اے اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرما، اور ہم سے وہ اعمال کرا جو قبولیت کے درجے کو پہنچتے ہوں، اور اعمال میں زیادتی فرما. باری تعالیٰ ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، تو رحم کرنے والا ہے، ہم خراب ہیں. اے اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، ہمیں ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ فرما، چاہے بڑے ہوں چاہے چھوٹے ہوں. اے اللہ ہمیں اپنے پاس جب بلا تو بلا اس حال میں کہ تو راضی ہو اور اپنی ذمہ داریاں پوری کر چکے ہوں. تو یہ بڑا ضروری امر ہے ہر دور میں، اور اس دور میں چونکہ ہم جی رہے ہیں تو ہم اس دور کی بات کریں گے کہ بہت ساری چیزیں ہم کر گزرتے ہیں اور ان کو گناہ بھی نہیں جانتے. مثال کے طور پہ جھوٹ بول لیا، چغلی کر لی، غیبت، اور اس طرح کے اور کئی گناہ ہیں، رشوت دے دی، رشوت لے لی، کسی کو گالی دے دی، کسی کے بارے میں غلط تصور خیال کیا اور اس کو پھر اپنے اندر بڑھوتا دیتے رہے. یہ بھی ایک غلط بات ہوتی ہے کہ آپ اپنے دل میں کسی کے لیے بغض رکھیں، عناد رکھیں، نفرت رکھیں، حسد رکھیں، یہ بھی تو گناہ ہیں. کسی کے اوپر تہمت لگائی، کسی کے بارے میں افواہ کی، اور اس طرح کی کئی اور گناہ ہیں. کسی کو زبان سے دکھ پہنچا دیا، کسی کو ہاتھ سے دکھ پہنچا دیا، کسی کے بارے میں ایسا منصوبہ بندی کی کہ اس کو پھر تکلیف ہو. یہ کتنی چیزیں ہیں، کتنی چیزیں ہیں. آنکھوں کے گناہ ہیں، کانوں کے گناہ ہیں، زبان کے گناہ ہیں، جسم کے گناہ ہیں، کتنے گناہ کرتے ہیں ہم اور خیال بھی نہیں کرتے کہ یہ گناہ ہیں. کوئی خوبصورت لڑکی نظر آئی، اس کو دیکھ لیا، اور ساتھ پھر مذاق بھی اڑا دیا کہ پہلی نظر تو معاف ہے. اللہ اکبر، اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ یعنی دین کو بھی ٹھٹے بازی میں ہم نے تبدیل کر دیا ہے، دین میں بھی مذاق ہو رہا ہے. اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے. اللہم صل علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.